سب سے پہلے حاضرین محفل کو شہید حمید شاہ ایڈوکیٹ کی طرف سے سلام. یہ سید وقاص شاہ اور سید جواد شاہ کی خوشیاں ہیں اور وہ ہمارے بہت پیارے بھائی ہیں. سید جواد شاہ اور میرا پروفیشن ایک ہے, ہم دونوں وکیل ہیں, تو ان کی خوشیوں میں ہم ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمیں اپنی خوشیوں میں انوائٹ کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ میرے بہت ہی پیارے دوست آصف خان جہاں رقیل ایڈوکیٹ یہاں پہ تشریف فرما ہیں, اور آنے والے تمام معزز مہمان کو پنڈال میں میں خوش آمدید کہتا ہوں. جو فنکار ہوتا ہے میرے بھائیوں کو کسی چیز کا محتاج نہیں ہوتا, وہ آپ لوگوں کے خوبصورت ہاتھوں سے بجنے والی تالی کا محتاج ہوتا ہے. اگر آپ لوگ اپنے ہاتھوں سے تالی بجاتے رہیں گے, داد دیتے رہیں گے, تو مجھے گانے میں مزہ آئے گا, آپ کو سننے میں مزہ آئے گا. آپ لوگ کی محبتوں کا بہت شکریہ.
कहे हुसैन फकीर ने माना